अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, होप आप सब खैरियत से होंगे। हमने ऑलरेडी पढ़ा है लेटर राइटिंग का फॉर्मेट क्या है, हम किस तरह फॉर्मल और इनफॉर्मल लेटर्स को लिखते हैं। तो आज की वीडियो में हम एक लेटर राइटिंग भी लिखेंगे और इसके साथ साथ हम एप्लीकेशन राइटिंग के बारे में भी पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम एप्लीकेशन के बारे में पढ़ेंगे कि एप्लीकेशन क्या होता है। ये एक फॉर्मल रिक्वेस्ट होती है जो हम अपने से, जो हमारे से ओहदे में बड़ा होगा तो उसके नाम लिखते हैं, या किसी अथॉरिटी के नाम पे लिखते हैं, या किसी इंस्टीट्यूशन या किसी ऑर्गेनाइजेशन के नाम पे लिखते हैं। एक्चुअली जो ये एप्लीकेशन होता है ये एक फॉर्मल तरीका होता है जिससे हम अपने सुपीरियर से या अपने कलीग्स के, जो हमारे हायर अथॉरिटीज़ हैं, उनसे उनको हम कुछ रिक्वेस्ट करते हैं, उनसे हम जो मुतालबा हासिल करना चाहते हैं, हमारा जो मुतालबा होता है उनके सामने हम रख देते हैं। एप्लीकेशन जो होता है ये हम यूज़ करते हैं, कब यूज़ करते हैं, जब हमें लीव की ज़रूरत होगी, छुट्टी की ज़रूरत होगी, ट्रांसफ़र की ज़रूरत होगी, हम किसी जॉब के लिए अप्लाई करेंगे। और ये एप्लीकेशन है इसमें हमें पूरा फॉर्मल तरीके से चलना पड़ता है, एक पूरा फॉर्मल फॉर्मेट यूज़ करना चाहता है जो हम अपने सुपीरियर्स या ऑफिशियल्स के नाम पे लिखते हैं, जिसमें हम उनको रिक्वेस्ट करते हैं कि हमें किसी चीज़ की ज़रूरत है, हमें हमारा कोई मुतालबा है, हमारे यहाँ पे पानी नहीं है, हमारे यहाँ पे बिजली नहीं है, हमारे यहाँ पे सड़कें ख़राब है, या हम इसमें एक लिख सकते हैं कि हमें मतलब क्या क्या हमारे गाँव या हमारे शहर में क्या क्या सहूलियात होनी चाहिए ताकि वो उसी तरह हमारे लिए काम कर सकें। तो ये एक टाइप ऑफ फॉर्मल रिक्वेस्ट होती है, ये आप याद रखेंगे। अब हम देखेंगे कि लेटर और एप्लीकेशन में क्या फ़र्क है। ये जो हमने ऑलरेडी थोड़ा बहुत कल डिस्कस किया पिछले वीडियो में कि लेटर दो टाइप्स की होती है, एक तो इनफॉर्मल होती है और दूसरी फॉर्मल होती है। जो इनफॉर्मल लेटर होती है वो हम किन को लिखते हैं, अपने फ्रेंड्स को लिखते हैं, अपने कलीग्स को, ये अपने फ्रेंड्स को लिखते हैं, अपने रिलेटिव्स को लिखते हैं और अपने घर वालों को लिख सकते हैं। एप्लीकेशन जो होता है वो एक हिसाब से हम कह सकते हैं कि ये फॉर्मल लेटर है, इसमें हमें पूरा एक फॉर्मल लेटर का जो फॉर्मेट है उसको फॉलो करना पड़ता है और ये हम ऑफिशियल्स के लिए लिखते हैं, यानी कि दरख्वास्त। एप्लीकेशन को हम बोल सकते हैं दरख्वास्त। जो लेटर होती है वो हम उसको लिखते हैं यूजुअली जिसको हम जानते होते हैं और जो हमें जान रहा होता है, और इसके जो लेटर होती है इसको मकसद है लिखने का कि हम किसी को रिप्लाई कर रहे हैं किसी चीज़ के लिए, या हम उसको अपने बारे में बोल रहे होते हैं कि मेरा हाल चाल क्या है, मैं क्या कर रहा हूँ लाइफ में, मुझे आगे क्या करना है, या सलाह हमें चाहिए। जैसे हम पेरेंट्स को लिख सकते हैं, अगर हम हॉस्टल वगैरह में होंगे हम अपने रिलेटिव्स को लिख सकते हैं, हम अपने कज़न्स को लिख सकते हैं। और जो एप्लीकेशन होती है ये हमें तब लिखनी पड़ती है जब हम किसी चीज़ के लिए अप्लाई करते हैं, और एप्लीकेशन जो होती है वो उसका जो फॉर्मेट है वो बहुत ज़्यादा मतलब हमें स्ट्रिक्टली फॉलो करना पड़ता है, और एप्लीकेशन प्रिसाइज होती है। इसमें ये नहीं है कि हम दलीलें बांटने लगेंगे। लेटर में हम जिस इंसान को लिख रहे होते हैं यूजुअली हम उसको जान रहे होते हैं, हम उसको जानते हैं, जैसे कज़न्स है, पेरेंट्स है, फ्रेंड्स हैं, तो हमारा एक अलग टाइप का बॉन्ड होता है उनके साथ, तो हम उनके साथ कोई भी बात शेयर कर सकते हैं। लेकिन एप्लीकेशन में ऐसा नहीं होता है। अब हम यहाँ पे एक एप्लीकेशन लिखेंगे जिसमें हम अपने हेडमास्टर के नाम एप्लीकेशन लिख रहे हैं, उसको हम बोल रहे हैं कि हमें एक मेडिकल लीव चाहिए। हेडमास्टर यहाँ स्पेलिंग गलत हुआ है, HEAD हेड है हेडमास्टर। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने आपको जैसे कल फॉर्मेट पढ़ा है कि जो लेटर राइटिंग का क्या फॉर्मेट है, तो इसी तरह वही फॉर्मेट हमें यहाँ पे यूज़ करना है। सबसे पहले हम डेट लिखेंगे जिस डेट पे हम ये एप्लीकेशन लिख रहे हैं, उसके बाद हम एड्रेस करेंगे किसको, जिसके नाम पे हम ये लिख रहे हैं। जैसे मैंने यहाँ पे एड्रेस की है द हेडमास्टर GMS गुगलूसा त्रेहगाम कुपवारा। पहले मैंने हेडमास्टर को एड्रेस करनी है, उसका लिखना है, उसके बाद किस स्कूल में है, गवर्नमेंट मिडिल स्कूल गुगलूसा, हम अपनी उस स्कूल की लोकेशन क्या है, उसके बाद किस गांव से है वो स्कूल, किस गांव में है या किस डिस्ट्रिक्ट में है। तो ये हो गया एड्रेस किसका, एड्रेसी का, जिसके नाम पे हम ये एप्लीकेशन लिख रहे हैं। उसके बाद देखो इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है एप्लीकेशन में, यहाँ पे सब्जेक्ट मेंशन किया है हमने। तो जो दूसरा स्टेप है लेटर राइटिंग का कि हमें सब्जेक्ट मेंशन करना है। सेक्शन 2 वीक्स मेडिकल लीव, जब वो ये सब्जेक्ट पढ़ेगा तो उसको समझ आएगा हमारे हेडमास्टर साहब को कि मुझे बच्चा जो है ये क्या चाह रहा है मुझसे। उसको ज़रूरी नहीं है ये आगे जो है बॉडी में जो लिखा है वो पढ़ना
مانگنے کی، اس کو اسے سمجھ آئے گا کہ بچے کو کیا چاہیے. پھر ہم سیلوٹیشن لکھتے ہیں، جیسے یہاں پہ ہے ڈیئر سر، اس کو ہم سیلوٹیشن کہتے ہیں. یہ میں نے آپ کو کل بھی ڈسکس کیا کل کی ویڈیو میں کہ پارٹس کیا کیا ہے لیٹر کے. اس کے بعد ہم باڈی میں ہم نے 2 پیراز ڈالے ہوئے ہیں. پہلے پیرا میں ہم نے لکھا ہے کہ میں 8th کلاس کا بچہ ہوں، مجھے ہائی فیور ہے، میں ہاسپٹل میں ایڈمٹ رہا کچھ ٹائم کے لیے، میں بہت ویک ہو چکا ہوں اور میں اب اپلائی کر رہا ہوں 2 ویکس کے لیے لیو کے لیے. کس ڈیٹ سے؟ 22 جون سے 5 جولائی تک کے لیے. اور پھر دوسرے پیرا میں ریکویسٹ کر رہا ہے کہ اس معاملے کے لیے مجھے کیا چاہیے. یہاں پہ گڈ سیلف ہے، اٹس ریکویسٹ ٹو یور گڈ سیلف کہ مجھے اب 2 ویکس کی لیو چاہیے تاکہ میں پھر ایگزامس میں اچھے سے اپیئر ہو پاؤں. پھر اس کے بعد کمپلیمنٹری کلوز یور سنسیئرلی لکھتا ہے، یعنی کہ جس کو ہم کمپلیمنٹری کلوز کہتے ہیں. اس کے بعد اپنا نام، اپنے کلاس کا، کس کلاس میں ہے اور مطلب کس جگہ سے ہے، ولیج سے. تو سب سے پہلے ہم نے یہاں پہ اپلیکیشن میں ڈیٹ لکھا، اس کے بعد ہم نے ہیڈ ماسٹر کا لکھا کہ جس کو ہم ایڈریس کر رہے ہیں اپلیکیشن، اس کو ہم ایڈریس کہتے ہیں. اس کے بعد سبجیکٹ لکھا، اس کے بعد سیلوٹیشن، اس کے بعد باڈی، اس کے بعد کمپلیمنٹری کلوز اور پھر اپنا نام. یہ ہو گیا پارٹس آف اپلیکیشن. اس فارمیٹ کو ہمیں ضروری فالو کرنا ہے جب ہم اپلیکیشن لکھیں گے. کوئی بھی اپلیکیشن لکھیں گے اپنے ہیڈ ماسٹر کے نام یا کسی بھی آفیشیل کے نام. تو یہاں پہ جیسے لکھا ہے سینکشن 2 ویکس لیو، آپ 1 ڈے لیو بھی لکھ سکتے ہو، 2 ڈے لیو بھی لکھ سکتے ہو، آپ 1 منتھ لیو بھی لکھ سکتے ہو. خدا نخواستہ کسی کو زیادہ کچھ پرابلم ہوتی ہے تو 1 منتھ لیو کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہیں. تو اس طرح ہم نے آج سیکھا کہ ہم ایک سک لیو یا میڈیکل لیو کیسے لے سکتے ہیں. اس کے بعد میں نے یہاں پہ ایک انفارمل لیٹر ڈالی ہوئی ہے. اپلیکیشن ہم نے پڑھا، ہم لیٹر رائٹنگ کے بارے میں دیکھیں گے کہ ایک انفارمل ٹائپ آف لیٹر کی کیسے لکھتے ہیں. یہاں پہ میں نے خود ہی مطلب ایسے ہی اسکول کا نام لکھا ہے، نیو اسپرنگ اسکول. آپ بھی اس طرح لکھو گے، جہاں سے آپ لیٹر لکھ رہے ہو اس کا ایڈریس لکھنا ہے، اس کے بعد ڈیٹ ڈالنا ہے. اس کے بعد سیلوٹیشن، یہاں پہ سبجیکٹ مینشن نہیں کرنا ہے کیونکہ ہم فرینڈ یا ریلیٹیو یا فرینڈ کو لکھ رہے ہیں یہاں پہ لیٹر، تو یہاں پہ سبجیکٹ ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے، سیدھے سیلوٹیشن ڈالنا ہے، مائی ڈیئر فرینڈ. تو یہ تھوڑا انفارمل ہے، میرے پیارے دوست. ہم اپنے ہیڈ ماسٹر کو ایسے نہیں لکھ سکتے، اس کو ہم نے ڈیئر سر لکھا ہے. اس کے بعد جو باڈی ہے اس کو ہم نے یہاں پہ 2 پیراز میں ڈالا ہوا ہے، اور ہر کوئی پیرا جو ہے بہت تھوڑا لمبا ہے، لمبا چوڑا ہے، یعنی ہم اپنے فرینڈ کے ساتھ تھوڑی زیادہ بات کر رہے ہیں. سب سے پہلے یہ اس کو کہہ رہا ہے کہ میں امید ہے کہ آپ اپنی سمر ویکیشنز کو انجوائے کر رہے ہوں گے، اور آپ نے 10th کا ایگزام، یہاں پہ 10th بورڈ ایگزامس ہے، آپ نے ایگزامس دیے، آپ نے بہت ہارڈ ورک کی، اب آپ کو تھوڑا ریلیکس کرنا چاہیے، اور اپنے فرینڈس کے ساتھ آپ کرکٹ انجوائے کر رہے ہوں گے. اور جب میں پچھلے ہفتے آپ کے یہاں آیا تھا، میں نے آپ کی ماں کے ہاتھ کا کھانا کھایا تھا، اور مجھے آپ کی ماں کے ہاتھ کا کھانا بہت اچھا لگا تھا، اور اس کی تعریف میں اپنے گھر میں بھی کرتا رہتا ہوں. پھر دوسرے پیرا میں لکھتا ہے کہ ڈیئر عثمان، میرے پیارے دوست، تم میں بہت اچھی کوالٹیز ہے، تمہیں لوگوں کے بارے میں، جگہوں کے بارے میں بہت زیادہ پتہ ہے، اسی لیے تمہیں کیا کرنا چاہیے، تمہیں ڈپلوما کرنا چاہیے ٹریول اور ٹورزم میں یا پبلک ریلیشنز میں، تاکہ تم اپنا فیوچر اچھے سے سیٹ کر پاؤ گورنمنٹ یا پرائیویٹ فرم میں، یا کوئی اپنی ایجنسی کھول سکو. یعنی کہ دیکھو اس میں کتنی ساری باتیں ہوئی ہے بٹوین 2 فرینڈس. ایک فرینڈ دوسرے کو صلاح دے رہا ہے کہ تمہیں اب آگے کیا کرنا چاہیے. پھر اس کے بعد یہاں پہ کمپلیمنٹری کلوز یور بیسٹ فرینڈ محمد ابراہیم. تو یہاں پہ جو فارمیٹ ہے وہ اس ٹائپ کا اتنا فارمل نہیں ہے، یہ تھوڑا انفارمل وے میں ہے. اس میں بہت ساری باتیں ہوئی ہے، اس میں گھر کی باتیں ہوئی ہے، پڑھائی کی باتیں ہوئی ہے، کریئر کی باتیں ہوئی ہے. اپلیکیشن میں سمپل اور پریسائز ہوتا ہے، لیکن یہاں پہ ہم تھوڑا لینتھی بھی لکھ سکتے ہیں، کیونکہ یوزولی ہم اپنے فرینڈس کے ساتھ زیادہ باتیں کرتے ہیں، ٹیچرس کے ساتھ کم بات کرتے ہیں، ہیڈ ماسٹر کے ساتھ تو اس سے بھی زیادہ کم بات چیت ہماری ہوتی ہے. تو آفیشیلس کو ہم اپلیکیشن لکھتے ہیں، فرینڈس اور ریلیٹیوز کو ہم لیٹر لکھتے ہیں، وہ بھی انفارمل لیٹر. جو ہم نے انفارمل اور فارمل لیٹر کا بیچ میں ڈفرینس پڑھا تھا، وہ میں نے تھوڑا اور یہاں پہ وہ سلائڈ واپس ڈالی ہے کہ فارمل لیٹر جو ہوتی ہے اس میں فارمل لینگویج یوز ہوتی ہے، اس کا ایک اسٹیپولیٹڈ فارمیٹ ہوتا ہے، اور یہ آفیشیل پرپز کے لیے یوز ہوتا ہے. انفارمل لیٹر جو ہوتا ہے یہ اپنے فرینڈس، اپنے ریلیٹیوز کے لیے ہم لکھتے ہیں. اس میں انفارمل طریقے سے ہم ان سے بات کرتے ہیں. فارمل جو ہوتی ہے فارمل لیٹر، یہ پروفیشنل کمیونیکیشن ہے، یعنی کہ یہ آفیسز وغیرہ میں یوز ہوتا ہے. انفارمل لیٹر
جو ہے یہ پرسنل کمیونیکیشن ہوتا ہے، جیسے ہم نے ابھی پڑھا عثمان اور ابراہیم کے بیچ میں جو کنورسیشن ہو رہی تھی. اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ یہ جو فارمل لیٹرس ہوتی ہے یہ بہت پریسائز ہوتی ہے، اور انفارمل ہوتی ہے وہ لارج ہو سکتی ہے. اور فارمل لیٹرس ہم یوزولی آفیسز، بزنس مینس وغیرہ کے لیے لکھتے ہیں، آرگنائزیشنس کو. اور انفارمل ہم فرینڈس، فیملی وغیرہ اور جان پہچان والوں کو لکھتے ہیں. ہوپ آپ کو ڈفرینس سمجھ آیا ہوگا آج کے اس ویڈیو میں کہ لیٹر اور اپلیکیشن میں کیا فرق ہے، اور لیٹر کس طرح لکھی جاتی ہے اور اپلیکیشن کس طرح لکھی جاتی ہے. اسٹے ہوم، اسٹے